अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू आवर चैनल नॉवेल ज़ूलॉजी। कैसे हैं आप सब लोग? आज आपके लिए लेकर आई हूँ हवेली बेस्ड नॉवेल कोई तो आसरा मिले की एपिसोड नंबर 5। लास्ट एपिसोड में तो अजलान साहब फ्लैट हो गए थे आनिया के हुस्न के ऊपर। अब देखते हैं आज क्या होता है एपिसोड में। जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और रिव्यूज़ भी दीजिएगा। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि तमाम एपिसोड की नोटिफिकेशंस आपको वक्त पर मिल सकें। बढ़ते हैं एपिसोड की तरफ। नॉवेल कोई तो आसरा मिले एपिसोड नंबर है 5। काफ़ी बेचैनी से उसने पूरा फंक्शन अटेंड किया क्योंकि उस तमाम अरसे में वो उसे नज़र नहीं आई थी। और आखिर में जब प्राइज़ देने के लिए उसने उसे दावत दी तो वो खिल उठा क्योंकि सामने स्टेज पर वो परी पैकर मौजूद थी। नज़रें उस पर जमाए सरस से उठते वो अपनी मगरूर चाल चलता स्टेज की तरफ बढ़ा। एक लम्हे के लिए भी उसकी नज़र उस पर से ना हटी जिस पर अलीना का चेहरा सुर्ख पड़ गया। इनामात देकर उसने मुख्तसर सी तकरीर की और फिर फंक्शन अख्ताम पसीर हुआ, जबकि इस दौरान वो स्टेज से उतरकर अंदर हॉल की तरफ बढ़ गई थी। वो उसके पीछे जाना चाहता था मगर प्रिंसिपल की बात सुनने के लिए रुक गया। जब गुफ्तगू तवील होने लगी तो ज़रूरी फ़ोन कॉल का कहकर अंदर बढ़ा, जहाँ वो उसे अपनी दोस्त से लड़ती नज़र आई। तुम मुझे थोड़ी देर और रुकने का कह रही हो, अगर मैं और रुकती ना तो उस चीफ गेस्ट का मुंह तोड़ आती। ढीठ कैसे सबके सामने घूर रहा था। वो इश्तिहार में मध्यम आवाज़ में चीखी थी। उसकी बात सुनकर अजलान ने बेसाख्ता अबरू उठाए। इससे पहले सबा कोई जवाब देती, उसकी नज़र सामने उठी जहाँ अजलान खड़ा था। उसकी मौजूदगी पर उसने आंखों से अलीना को खफीफ सा इशारा दिया, जिसे समझती वो मुड़ी थी और पीछे उसी ठरकी को देखकर उसका पारा हाई हुआ था। उसके यूं अपनी तरफ टिकटिकी बांध कर देखने पर उसने सवालिया अंदाज में अबरू चुकाया और उसे देखकर मुस्कुराता अजलान गड़बड़ा कर सीधा हुआ था। वो दरअसल मैं यहाँ आपसे कुछ बात करने आया था। क्या आप 2 मिनट मेरी बात सुन सकती हैं? उसने संजीदगी से बात का आगाज़ किया जिस पर अलीना खामोशी से खड़ी रही, गोया बात करने की इजाज़त दी हो। वो मैं बात दरअसल ये है कि आपका नाम क्या है? उसके इतने ठंडे अंदाज पर वो अपनी बात भूलने लगा और एक बेतुका सवाल किया जिस पर अलीना ने हैरत से उसे देखा, जबकि सबा उसकी पतली हालत पर मुस्कुरा रही थी। क्यों, आप नादरा से ताल्लुक़ रखते हैं जो मेरा नाम जानना आपके लिए ज़रूरी है? अलीना के उल्टे जवाब पर उसे अपनी गलती का अंदाज़ा हुआ। मेरा नाम अजलान शाह है। मैं कोयटा का रहने वाला हूँ और यहाँ अपने बाबा की जगह आया था। रही बात आपको देखने की तो उसकी सीधी वजह यह है कि आप मुझे पहली नज़र में अच्छी लगी हैं और शायद मोहब्बत भी हो गई है। और एक गहरा सांस लेते उसके दिल को फोकस में रखकर वो रवानी से बोलता चला गया, जबकि उसकी बात और उसकी बेहुदा नज़रों को अपने दिल पर मरकूज देखते उसकी उस रिटाई पर अलीना की आंखें सदमे से खुल गईं और वो गुस्से से अपनी मुट्ठियाँ भींच गई। हो गया आपका? पहली बात, मुझे आप में रत्ती बराबर इंटरेस्ट नहीं है और दूसरी बात, मोहब्बत आप जैसे अमीरजादों को हर दूसरी लड़की से हो जाती है। मैं आपके टाइप की नहीं हूँ और हमारी क्लास में बहुत फ़र्क है, इसलिए अपनी मोहब्बत को अपनी जेब में रखकर अपना रास्ता नापिए। प्लीज़ नाउ एक्सक्यूज़ मी। सख्त तैश में वो उसकी अच्छी खासी तबीयत साफ़ करके सबा के साथ मुड़ गई, जबकि पीछे वो उसकी बातों को सोचता सदमे से खड़ा रह गया। उसे रोका तक नहीं क्योंकि ये जगह मुनासिब ना थी, इसलिए उसकी बातों का उधार वो बाद में चुकाने का इरादा रखता था। यार कितनी देर हो गई है। उसने क्या अमेरिका से डांस के लिए आना था? उन्हें यहाँ आए काफ़ी देर हो गई थी मगर रक्स शुरू नहीं हुआ था। आती जाती औरतों के बेबाक कह के मानी खेज इशारे बॉबी का फिशारे खून बढ़ा रहे थे, इसलिए वो पास बैठे दानी से बोला जो पूरी तरह माहौल को इंजॉय कर रहा था। हो जाएगा शुरू, और तो थोड़ा सब्र नहीं कर सकता? ख़ास चीज़ों में वक्त लगता है, इसीलिए अब मुंह बंद करके बैठ। उसके बेजार लहजे पर दानी ने उसे घुरका था, जिस पर वो उसे तगड़ी घूरी से नवाज कर खामोशी से सामने देखने लगा। अचानक हॉल की लाइटें मद्धम हो गईं और बहुत सी लड़कियां सहज सहज कर चलती हॉल के फर्श पर आकर बैठ गईं।
اور پھر وہ اپسرا بھی سرخ جوڑے میں ملبوس ان کے درمیان آ کر بیٹھ گئی۔ اس نے گھونگھٹ اوڑھ رکھا تھا، صرف ہاتھ اور پاؤں نظر آ رہے تھے۔ وہ پاؤں میں پہنے گھنگروں کو بڑی مہارت سے حرکت دے رہی تھی۔ موسیقی کے شروع ہوتے ہی وہ سب کھڑی ہو کر ڈانس کے اسٹیپ لینے لگیں۔ سرخ جوڑے والی نے جان لیوا اسٹیپ لیتے اپنے گھونگھٹ الٹ دیا، اور وہ جو یہ سب بیزاری سے دیکھ رہا تھا اس کا چاند چہرہ دیکھ کر ساکت ہو گیا۔ آنکھیں اس کے چہرے کا طواف کر رہی تھیں۔ مہارت سے سجے نقوش بابی کی دھڑکنوں کو بڑھا رہے تھے، اور وہ بس اپنی دھڑکنوں کے شور پر حیران تھا کہ جنہوں نے پہلے کبھی اپنی بیوی کو دیکھ کے لے نہیں بدلی، وہ آج کیسے انہیں بے بس کر گئیں۔ اپنے دو بچوں کو سوچتے اس نے نظر ہٹانی چاہی، پر یہ اب ممکن نہ تھا۔ دفتن زونی کی نظر اس پر پڑی، جس پر اب تک کشمکش میں گھرا بابی بھی بری طرح ہار گیا، پوری طرح ان سیاہ نین کٹوروں میں ڈوب گیا جس سے نکلنے میں اسے صدیاں لگنی تھیں۔ اوئے اٹھ، ختم ہو گیا ہے سب۔ کب سے بے چین تھا کہ کب واپس چلیں، تو اب کیوں جم کیا بیٹھا ہے؟ وہ دل اور دماغ کی جنگ میں اتنا محو تھا کہ کب سب ختم ہوا اسے پتہ بھی نہیں چلا، اور اب جیڈی کے ہلانے پر وہ چونک کر حواسوں میں آیا۔ سامنے دیکھا جہاں سب تھیں پر وہ نہیں تھی، ادھر ادھر دیکھا پر بے سود، وہ کہیں نہیں تھی۔ اپنی بات پر ہونکوں کی طرح اسے ادھر ادھر نظر دوڑاتے دیکھ وہ دونوں حیران تھے۔ کسے ڈھونڈ رہا ہے؟ بابی بولنا یار، کیا دیکھ رہا ہے؟ اب کے دانی بھی فکر مندی سے گویا ہوا، جس پر اس نے آنکھیں اٹھا کر انہیں دیکھا، اور ان کے پریشان چہرے دیکھ کر فوراً بالوں میں ہاتھ پھیرتا اٹھ کھڑا ہوا۔ کچھ نہیں، چلو چلتے ہیں، مجھے گھٹن ہو رہی ہے، وہ عجیب سے لہجے میں کہتا ان کے کچھ کہنے سے پہلے باہر نکل گیا، اور وہ دونوں اس کے عجیب و غریب رویے پر حیران پریشان اس کے پیچھے باہر نکلے تھے۔ اور بھائی برخوردار آ گئے، کچھ ہوا کیا؟ کسی نے سالم نگلا تمہیں؟ وہ واپس آ کر لاؤنج میں صوفے پر نیم دراز اس کے خیالوں میں گم تھا کہ بابر صاحب کی بات سن کر دانت پیستا سیدھا ہوا۔ اسے اس لڑکی کے ساتھ بابا پر بھی غصہ آیا جنہوں نے اسے وہاں بھیجا۔ نہ وہ وہاں جاتا، نہ اس کی نظر علینا پر ٹھہرتی، نہ وہ اس کے ہاتھوں اتنا بے عزت ہوتا۔ جی کسی نے بھی نہیں نگلا، آپ نے تو آرام کیا ہوگا، وہ تل ملا کر بولا، جس پر سامنے بیٹھے بابر صاحب نے ہاتھ جھلایا۔ ایسا ویسا، اچھی نیند آئی تھی، تم سناؤ کیسا رہا ایکسپیرینس؟ بہت اچھا، اتنا کہ میں بتا نہیں سکتا۔ وہ بس بظاہر مسکرا کر بولا، مگر حقیقت میں وہ سب کتنا خوشگوار تھا یہ تو اذلان کا دل جانتا تھا۔ چلے میں چلتا ہوں، تھوڑی دیر ریسٹ کر کے رات کو گاؤں کے لیے نکلیں گے۔ وہ انہیں یاد دہانی کروا کر کمرے کی طرف مڑ گیا۔ انہیں وہاں آئے 4 دن ہو چکے تھے۔ اب تک تو بی جان ناراض ہو چکی ہوں گی، اس لیے وہ رات کو نکلنے کا منصوبہ بنا چکا تھا۔ کمرے میں آ کر اس نے ایک نمبر ملایا۔ ہاں اسد، مجھے ایک لڑکی کی ڈیٹیل چاہیے، پک واٹس اپ کرتا ہوں، اور یہ میرے واپس آنے تک ہو جانا چاہیے، سمجھ گئے؟ اس نے اپنے ماتحت اسد کو علینا کی انویسٹیگیشن کے لیے لگا دیا، اور اسے چوری چھپے لی گئی تصویر سینڈ کی۔ اس تصویر میں اس کی نظریں جھکی ہوئی تھیں۔ تم بہت جلد میرے پاس ہوگی میری شیرنی، بہت جلد۔ وہ اس کی تصویر کو دیکھ کر خمار آلود لہجے میں بولا۔ اس کے لہجے کی شدت اس کے مضبوط ارادوں کا پتہ دے رہی تھی۔ تم آرام سے بات کا کہہ رہی ہو، میں اس بکواس پر اس کا منہ توڑ دیتی۔ واپسی پر جب صبا نے اذلان کی حمایت کی تو وہ بھڑک اٹھی۔ وہ کافی نرمی سے بول رہا تھا، کیا ہوتا اگر تم آرام سے بات سن لیتی؟ اس کے بھڑکنے پر وہ سنجیدگی سے بولی، ہاں، نرمی سے بات کرتی تاکہ وہ اور چوڑا ہو جاتا۔ ہم مڈل کلاس لڑکیاں یہ سب افورڈ نہیں کر سکتی صبا، ان امیرزادوں کا کیا ہے، ٹیشو پیپر کی طرح استعمال کر کے پھینک دیتے ہیں۔ وہ اس کی بات پر تلخی سے گویا ہوئی، جس پر صبا کو چپ لگ گئی، کیونکہ یہ ساری باتیں سچ تھیں۔ اپنے پوائنٹ کو آتے دیکھ وہ اسے گلے مل کر گال چومتی بس میں سوار ہو گئی۔ پیچھے صبا بس کو تب تک دیکھتی رہی جب تک وہ نظروں سے اوجھل نہ ہو گئی۔ وہ یہ سب جانتی تھی، پر وہ علینا کو خوش دیکھنا چاہتی تھی، اور اذلان کی آنکھوں میں اسے سچائی نظر آئی تھی، پر یہ بات اسے کون سمجھاتا؟ وہ سر افسوس سے ہلاتی اپنے پوائنٹ کی طرف بڑھ گئی۔
آج کی ایپیسوڈ یہیں پر ختم ہوتی ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اذلان صاحب کا تو دل ڈوب گیا ہے علینا کی کالی کالی آنکھوں میں۔ اب دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ پھر ملوں گی آپ سے نئی ایپیسوڈ کے ساتھ۔ السلام علیکم۔